इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। कल मैं उससे मुलाकात से साफ इनकार कर दूंगा, उसके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी। आपके इनकार से रीना की सेहत पर क्या असर पड़ेगा? वो बात गजाला की समझ में नहीं आ सकी। वो अनिल विश्वास के दिए हुए वक्त पर मुझे उस वक्त तक ना ले जा सकी तो अपनी तंजीम में उसकी पोजीशन खराब हो जाएगी। खुद को बचाने के लिए वो अपने बड़ों को सब कुछ बता देगी और वो आपके पीछे पड़ जाएंगे। तुम बहुत भोली हो, ये बात मैं भी जानता हूं। मैं खुद अनिल विश्वास का दीदार बल्कि देहांत करना चाहता हूं। इनकार करके मैं रीना पर दबाव डालूंगा, ये उफ्ताद उसे परेशान कर देगी। इससे आगे जो कुछ होना है उसका इन्हिसार रीना के रद्द-ए-अमल पर होगा। शायद इस गुफ्तगू से गजाला के जहन में एक खाका बनना शुरू हो गया था। वो गहरी सोच में डूब गई। दरमियान में वो चौंक कर गाहे काहे सवालात करती रही और मैं जवाब देता रहा। मुझे खुशी हो रही थी कि वो बहुत तेजी के साथ सोचने की आदत को अपना रही थी। वो दिन इस तरह में गुजरा था लेकिन रात बहुत सुकून से कट गई। अगली सुबह के अखबारात के पहले सफ़े पर इंस्पेक्टर डेविड के बारे में कोई खबर नहीं थी। होटल की तरफ से मेहमानों को 2 अखबारात फराम किए जाते थे। इनकी वरकरदानी से पता चला कि शहर की खबरों में डेविड के कत्ल को नुमाया मकाम दिया गया था। मैंने खबर के झैल में दोनों अखबारों का मतन बहुत गौर और बारीक बीनी से पढ़ डाला, मगर कहीं भी ऐसा कोई मवाद नजर नहीं आया जिससे यह गुमान होता कि डेविड के कत्ल को दहशतगर्दों के सर मुड़ने की कोशिश की जा रही है। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट किस हिसाब से हासिल किए हुए सरीउल असर जहर के इस्तेमाल की कहानी सुना रही थी। रिपोर्ट के मुताबिक वो जहर मुतवफ़ी के दाहिने रुखसार की जिल्द में किसी सुरिंज वगैरह के जरिए उतारा गया था। जहर के असर से लाश बहुत जल्द अकड़ कर नीली हो गई थी। गाड़ी और लाश की हालत के साथ जाए वारदात ने पुलिस वालों को गुमराह करने में अहम किरदार अदा किए थे। वो ऐसी जगह नहीं थी जहां मुतवफ़ी को किसी जरूरत के तहत गाड़ी रोकनी पड़ती। लाश और गाड़ी की हालत से जाहिर हो रहा था कि डेविड को दौड़ती हुई कार में निशाना नहीं बनाया गया था, बल्कि खड़ी हुई गाड़ी में इतनी तेजी से जहर देकर मारा गया था कि उसे मुजाहमत करने या ड्राइविंग सीट से हिलने जुलने का मौका नहीं मिल सका था। ये शवाहिद निशानदही कर रहे थे कि कातिल ऐसा शख्स था जिसे डेविड जानता था और किसी हद तक उस पर एतमाद करता था। उसने कातिल को पहचान कर इस वीरान सड़क पर गाड़ी रोकी और वो नामालूम शख्स डेविड को डार्ट या सुरिंज के जरिए शिकार करके झाड़ियों में रुपोश हो गया। इस नजरिए की रोशनी में शहर से 3 मुश्तबा अफराद को हिरासत में लिया गया था जिनसे बाज पुरुष की जा रही थी। मेरे नजदीक वो अखबारी खबरें नहीं बल्कि वीरा के बेदाग कारनामे के तफसीली इश्तिहार थे जो मुझे चिढ़ाने के लिए अखबार की जीनत बन गए थे। इस वक्त तक मुझे वारदात में अल्बर्ट टूक की शिरकत और मनसूबाबंदी के बारे में कोई भनक नहीं मिली थी। मैं दिल में वीरा की हिम्मत, जुर्रत और शफाफ मनसूबाबंदी की दाद दिए बगैर नहीं रह सका। अपने इकदाम के बारे में उसका एतमाद बेजा नहीं था। इन खबरों का खतरनाक पहलू यह था कि वीरा का हौसला बढ़ जाता। अमरीकियों से गठजोड़ के बिना पर वो भारतीयों से भी नफरत करती थी। अगर उसे अमरीकी CIA के जान स्मिथ तक पहुंचने में कोई दुश्वारी महसूस होती तो भारतीयों की सफों में दहशत फैलाने के लिए कोई भी कदम उठा सकती थी। इस्लामाबाद और कराची में होने वाले पुरस्कार बम धमाकों पर उसका रद्द-ए-अमल बहुत नफरत अमेज था। वो भारतीयों और अमरीकियों से ऐसी जगह इन वाकयात का बदला लेना चाहती थी जहां वो कोई जवाब न दे सके। इस ज़िमन में वीरा के लिए दिल्ली सबसे ज्यादा साजगार शहर था जहां की पुलिस अपने एक पुराने अफसर के कत्ल के सही असबाब का खोज लगाने में बुरी तरह नाकाम नजर आ रही थी। पुलिस वाले अपनी दानिश में सही समत में काम कर रहे थे। इनकी बदतरीन गलती का बेहतरीन अंदाजा सिर्फ वीरा को था। इसके सर पर मंडलाते हुए खतरात बज़ाहिर टल गए थे। मुझे ये इत्मीनान था कि दिल्ली में वीरा को किसी भी किस्म के वसाइल मुयस्सर नहीं थे जिनसे फायदा उठाकर वो अपने इंतकामी जज्बे की तस्कीन के लिए शहर में कोई कार्रवाई करती। ऐसे किसी इकदाम की तैयारी के लिए उसे वक्त दरकार था जो मेरी और रीना की मुतवक्का मुलाकात के नतीजे में कम होता हुआ नजर आ रहा था। मैं संजीदगी से यह फैसला कर चुका था कि अनिल विश्वास को कैफरे किरदार तक पहुंचाते ही मैं कराची की तरफ सफर शुरू कर दूंगा। दिल्ली में मामूर एजेंटों की तरबियत वगैरह के बारे में जलाल ने बड़ी हौसला अफजा बातें की थीं जो लाहौर के एक पुरसकून कमरे में बहुत खुश आइंद महसूस हो रही थी। लेकिन IB के एजेंटों के अदम तशद्दुद के बुनियादी फलसफे को तब्दील करना मुझे अपने बस से बाहर नजर आ रहा था। वो तीनों हर वक्त की कार्रवाइयों में मेरा साथ जरूर दे सकते थे लेकिन अज खुद किसी कुछ तो खून में मुलविस होना उनके मिजाजों के खिलाफ था। इसका ताज़ा तरीन सबूत आबिद अली उर्फ गोपाल का वो इज्तबा आमेज रवैया था
جو اس نے ڈیوڈ کے قتل کے بعد ٹرانسمیٹر پر گفتگو کے دوران میں اختیار کیا تھا۔ اگر وہ خون ہم میں سے کسی نے بہایا تھا تو گوپال کے نزدیک وہ ایک قابل نفرت اور غیر ضروری اقدام تھا۔ وہ خبر سن کر ابتدا میں خود بھی بھڑکا تھا۔ جب ویرا نے فون پر بتایا کہ اس نے انسپکٹر ڈیوڈ کو مار دیا ہے تو میں مضطرب ہو گیا تھا۔ اس اضطراب میں ڈیوڈ سے ہمدردی کا کوئی شائبہ تک نہیں تھا۔ مجھے فکر صرف اس بات کی تھی کہ ویرا نے غیر ضروری اور سنگین خطرہ مول لیا تھا جو اس کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتا تھا۔ کھیل میں اگر فتح حاصل ہو تو میدان میں کیا جانے والا ہر فاؤل جائز قرار پاتا ہے۔ کھیل کے اس جدید اصول کے تحت میں نے دونوں اخبار پڑھنے کے بعد ویرا کے حوصلہ مندانہ اقدام کو تالاب میں پھینکے جانے والے پہلے کامیاب پتھر کے طور پر قبول کر لیا۔ مجھے پورا یقین تھا کہ گوپال اور اس کے دونوں ساتھی اس مرحلے پر بھی مجھ سے متفق نہیں ہو سکتے تھے۔ وہ دن بھارتی سرزمین پر ویرا کی پہلی اور بھرپور کامیابی کے نوید بن کر طلوع ہوا تھا۔ مجھے اپنی کامیابی کے لیے وہ پورا دن گزار کر شام کے سرمئی دھندلکے کا انتظار کرنا تھا جب راہ کی رینا اجیت رائے اپنی ساری فتنہ سامانیوں کے ساتھ میری بریفنگ کے لیے ہوٹل کے کسی مخصوص خلوت قدے میں پہنچتی۔ دوپہر کو میں نے رینا سے مجوزہ ملاقات کے لیے دوسرا کمرہ بک کرانے کی غرض سے ہوٹل کے کاؤنٹر سے رجوع کیا تو ایک نیا مسئلہ پیدا ہو گیا۔ میں غیر ملکی تھا، میرے لیے اپنی اکلوتی سفری شناخت کو تبدیل کرنا ممکن نہیں تھا۔ بکنگ کلرک نے میرے نام پر دوسرا کمرہ بک کرنے سے معاذت کر لی کیونکہ ہوٹل کا ایک کمرہ پہلے ہی میرے اور غزالہ کے مشترک استعمال میں تھا۔ ہوٹل کے ریکارڈ میں اس کا باقاعدہ اندراج موجود تھا۔ میری قومیت کچھ اور ہوتی تو ہوٹل والے اضافی آمدنی کا وہ موقع ہرگز ہاتھ سے نہ جانے دیتے اور کوئی نہ کوئی درمیانی راہ خود ہی تجویز کر دیتے۔ میں نے محسوس کیا کہ دونوں ملکوں میں سیاسی سردمہری اور محاذ آرائی کی وجہ سے پاکستانیوں کے بارے میں ہر جگہ محتاط اور سخت رویہ اختیار کیا جاتا ہے۔ میں نے ذرا سی دیر کے لیے سوچا کہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر اپنے سر کا بوجھ اتار پھینکوں، رینا کو فون پر اس پیچیدگی سے آگاہ کر دوں۔ اس وقت تک یہ بات تقریباً پایا ثبوت تک پہنچ چکی تھی کہ وراء کی طرف سے سرکاری طور پر میرے پیچھے لگائی گئی تھی۔ اس بارے میں ہونے والے اخراجات بھی اس راز سے ادا کیے جا رہے ہوں گے۔ شاید اس نے کمرے کا ایک رات کا کرایہ اپنی جیب میں ڈالنے کے لیے وہ ذمہ داری میرے سر ڈال دی تھی، مگر پھر مجھے ایک متبادل راہ سوچ گئی۔ اگر غزالہ سے میرا جھگڑا ہو جائے تو میں کیا کروں؟ میں نے اپنی کونیا چوبی کاؤنٹر پر ٹیک کر بکنگ کلرک سے سوال کیا۔ جی سر، میں سمجھا نہیں۔ وہ میرے بے تکے سوال پر بوکھلا گیا۔ اس کی نظریں میرے چہرے پر مرکوز تھی۔ کمرہ مظہر خان اور غزالہ کے نام پر ہے۔ میں نے مسکراتے ہوئے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ وہ دونوں میاں بیوی نہیں ہیں۔ اگر دونوں کے درمیان کوئی اختلاف ہو جائے اور مظہر خان اس کمرے سے نکلنا چاہے تو تم یہ بتاؤ کہ وہ کیا کرے، کہاں جائے؟ سر یہ تو سیدھی سی بات ہے، کلرک نے مؤدب لہجہ میں کہا۔ آپ پرانا کمرہ مس غزالہ کے نام پر رہنے دیں، وہاں سے اپنی بکنگ منسوخ کرا دیں اور اپنے نام پر الگ کمرہ لے لیں۔ اختلافات ختم ہو جائیں تو پرانی بکنگ ہر وقت بحال ہو سکتی ہے۔ بس تو پھر تم یہی کرو۔ اس وقت میرے ساتھ یہی مسئلہ درپیش ہے، میں نے گہری مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ اوکے سر، اس نے سٹپٹا کر کہا۔ شاید وہ نادم تھا، کتنی معمولی سی بات پہلے اس کی سمجھ میں کیوں نہیں آئی۔ روا روی میں وہ ہم دونوں کو وہی سمجھ رہا تھا جو ہم حقیقت میں تھے۔ اس طرف دھیان نہیں دیا تھا کہ ہم آپس میں کیا بنے ہوئے تھے۔ اندراجات کرنے کے بعد اس نے ایک چابی منتخب کی اور پوچھا، سر آپ کا سامان بھی نئے کمرے میں منتقل ہوگا، اسے وہی رہنے تو ہو سکتا ہے کہ صورتحال زیادہ دیر تک جاری نہ رہے۔ نیا کمرہ مجھے ایک رات کے لیے درکار ہوگا۔ رقم ادا کرنے کے بعد میں نے رسید اور چابی لی۔ میں نے کمروں کا وہ ہیر پھیر اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ بھارتی خفیہ ایجنسی کے مقاصد کے حصول کے لیے کیا تھا۔ میں نے ڈنکے کی چوٹ پر اسی کاؤنٹر سے رینا یا کلاسیکل ڈانس اکیڈمی کا نمبر ملا۔ دوسری طرف سے پہلے کی طرح میرا نام اور مقصد پوچھا گیا۔ میں نے رینا کے بارے میں دریافت کیا تو بتایا گیا کہ وہ موجود نہیں تھی۔ میں نے فون سننے والی کو اپنے نئے کمرے کا نمبر بتا کر فون بند کر دیا۔ آدمی سیاحت کے موڈ میں ہو تو بڑے ہوٹلوں کا آزادانہ ماحول ہمیشہ پرکشش محسوس ہوتا ہے۔ میں کچھ دیر تک لابی اور کشادہ راہداریوں میں ٹہلتا رہا، پھر لفٹ کے ذریعے نئے کمرے کی طرف چل دیا۔ ہوٹل کے تقریباً بیشتر کمرے یکساں صاف ستھرے اور آراستہ تھے۔ جائزہ لینے کے بعد میں غزالہ کی طرف چل دیا۔ 7 بجے رینا کو مجھ سے ملنا تھا۔ اسی وقت کراچی سے اول خان کا فون آنے کی توقع تھی۔ میں نے غزالہ کو سمجھانا شروع کر دیا کہ اسے اول خان سے کن موضوعات پر کیا بات کرنی ضروری تھی۔ میں اسے باخبر ضرور رکھنا چاہتا تھا لیکن اس تک کسی پرتشویش خبر کی ترسیل مناسب نہیں سمجھتا تھا۔ ہمارے ارد گرد پھیلے ہوئے شکوک و شبہات کے بیشتر سائے ڈھل چکے تھے، بس ایک محب سایہ بہت دراز تھا۔ مجھے توقع تھی کہ میں اس شام رینا سے یہ معلوم کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا کہ وہ کن وجوہ کی بنا پر اور کس مقصد کے لیے ہمارے پیچھے لگائی گئی تھی۔ ہم دونوں کے پاس کوئی اور کام نہیں تھا۔ ہم سر جوڑے ہی ان معاملات پر مغز زنی کرتے رہے۔
شام کی چائے سے فارغ ہونے کے بعد میں کچھ دیر تک سستاتا رہا، پھر میں نے رینا سے ملاقات کی تیاری شروع کر دی۔ غزالہ کو میں نے نئے کمرے کی بکنگ میں پیش آنے والی دشواری سے آگاہ کر دیا تھا۔ مجھے حیرت تھی کہ اس نے سب کچھ سن لینے کے باوجود مجھ سے ایک بار بھی یہ نہیں پوچھا تھا کہ میں نے رینا کے لیے کس نمبر کا کمرہ لیا تھا۔ میں نے بنا نستا نمبر نہیں بتایا۔ اپنے پچھلے تجربے کی روشنی میں میرا اندازہ تھا کہ رینا کی وہ ملاقات میری بریفنگ تک محدود نہیں رہے گی۔ سرد جنگ کے ہر پیچ و خم سے گزرنے کے بعد اس ملاقات کے آخری لمحات قدر ناشائستہ ہو سکتے تھے، جن سے غزالہ کا بے خبر رہنا بہت ضروری تھا۔ 6:45 دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ میں نے نہایت خوش دلی سے دروازہ کھولا، مگر یہ دیکھ کر میری پیشانی پر بل پڑ گئے کہ پھولدار بلاؤز اور جینز میں ملبوس رینا کے پیچھے ایک گرانڈیل اور تندخو شخص ہلکا سا بریف کیس لیے کھڑا ہوا تھا۔ رینا کے ساتھ ایسے ترش روئی شخص کی موجودگی میرے لیے اس قدر غیر متوقع تھی کہ مجھے اپنے معدے میں گرہیں سی پڑتی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ میں رینا کو اندر آنے کا راستہ دینے کے بجائے درمیان میں جم کر کھڑا ہو گیا۔ میری کینہ توز نگاہیں اس شخص کے چہرے پر جم کر رہ گئی تھیں جو پیدائشی طور پر مسکرانے کی کسی بھی صلاحیت سے یکسر محروم نظر آ رہا تھا۔ میں نے ذہنی طور پر خود کو اس سے کسی تصادم کے لیے تیار کر لیا۔ رینا کے لیے میرا وہ رد عمل شاید متوقع تھا۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، یہ ناگر ہیں، میرے ساتھ آئے ہیں، چند منٹ میں چلے جائیں گے۔ تم ہمیں اندر آنے کا راستہ کیوں نہیں دے رہے؟ ان سے تمہیں کوئی خطرہ نہیں ہے؟ تمہارے ساتھ کسی اجنبی کی آمد ہمارے پروگرام میں شامل نہیں تھی۔ میں نے احتجاج کیا، تم ہمیں اندر آنے دو۔ رینا نے مجھے آنکھ ماری۔ اس کے چہرے پر التجا ہی التجا تھی۔ ناگر اس کی پشت پر تھا، اس لیے رینا کے چہرے پر رونما ہونے والی وہ تبدیلیاں نہ دیکھ سکا۔ یہ ایک رسمی سے کام کے لیے آئے ہیں، پھر تم دونوں اندر آ جاؤ، میں باہر چلا جاتا ہوں۔ میرے ذہن پر غصے اور خوف کی ملی جلی کیفیات طاری ہو چکی تھی۔ میں نے کمرے سے باہر جانا چاہا، لیکن رینا نے بے تابی سے میرا بازو تھام لیا۔ تاگر نے اپنی جگہ سے حرکت کی اور 2 قدم آگے بڑھایا۔ اس کا بھاری بھرکم وجود نے میرے بڑھنے کی راہ مسدود کر دی تھی۔ اسے دھکیلے بغیر میں اپنے ارادے کو عملی چامہ نہیں پہنا سکتا تھا۔ مسٹر خان اندر چلو، ناگر کے ہونٹوں سے دھیمی مگر تحکم امیز آواز برآمد ہوئی۔ میں ہنگامہ آرائی بالکل پسند نہیں کرتا۔ چلو چلو، ضد نہ کرو۔ رینا نے انگلیوں سے میرے بازوں پر دباؤ ڈالتے ہوئے مجھے نرمی سے اندر دھکیلنے کی کوشش کی۔ غلطی میری ہے، میں مصروف نہ ہوتی تو تم کو فون پر بتا دیتی کہ ناگر بھی تھوڑی دیر کے لیے میرے ساتھ آئیں گے۔ بلا وجہ تماشا نہ بناؤ۔ اس وقت 2 ہی راستے تھے، میں رینا کی بات مان لیتا یا ناگر پر ٹوٹ پڑتا۔ دوسری راہ ہر صورت میں نقصان دہ تھی۔ رینا نے کوئی بات نہیں اگلی تھی، مگر میں اچھی طرح جانتا تھا کہ وہ دونوں راہ کے ایجنٹ تھے۔ میرے بارے میں ان کے عزائم نیک نہیں ہو سکتے تھے۔ اس وقت ناگر سے اڑنے کی صورت میں صرف میرا نقصان ہوتا۔ یہ زیادتی اور دھاندلی ہے۔ میں بڑبڑاتا ہوا کمرے میں ہو لیا۔ میرے پیچھے وہ دونوں بھی اندر آ گئے۔ میرے لیے وہ بہت سنگین لمحات تھے۔ کچھ پتہ نہیں تھا کہ ناگر کیا عزائم لے کر آیا تھا۔ میرا دوران خون بہت تیز ہو چکا تھا، جس کی تپش میں اپنے کانوں میں محسوس کر رہا تھا۔ ناگر لمبے لمبے قدم اٹھاتا ہوا مجھ سے آگے نکلا اور اس نے اپنا پتلا بریف کیس ڈریسنگ ٹیبل کے ایک گوشے پر ٹکا کر کھولتے ہوئے کہا، میں تمہارے فنگر پرنٹس لوں گا اور واپس چلا جاؤں گا، پھر تم دونوں رات بھر ایک دوسرے سے کھیلتے رہنا، میں لوٹ کر نہیں آؤں گا۔ وہ ایک ہولناک انکشاف تھا۔ اس وقت تک میرا صرف نام ہی نام تھا، کہیں میری کوئی تصویر تھی نہ باقاعدہ فنگر پرنٹس۔ میری کوئی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ رینا نے ٹھیک چلتے چلتے اچانک مجھ پر کیا وار کیا تھا۔ میں نے ناگر کے بجائے رینا سے پوچھا، یہ سب کیا چکر ہے؟ میرے فنگر پرنٹس کی کیا ضرورت پیش آ گئی؟ تمہیں کل انکل سے ملنا ہے۔ ہر اجنبی ملاقاتی کو ان تک رسائی سے پہلے اس مرحلے سے گزرنا پڑتا ہے۔ رینا جلدی جلدی بولنے لگی، وہ بہت اہم آدمی ہے، یہ یقین کرنا ضروری ہوتا ہے کہ کوئی غلط آدمی ان سے ملنے نہیں جا رہا۔ وہ انل بسوا سے ملاقات کے تکلفات تھے۔ میرے لیے اس وقت سب سے بڑا سنگین مسئلہ ناگر سے نجات حاصل کرنا تھا۔ رینا سے میں بعد میں بھی نمٹ سکتا تھا۔ میں نے ہلکی سی برہمی سے کہا، اگر میں اس ملاقات سے انکار کر دوں تو کیا یہ ڈرامہ یہیں ختم ہو سکتا ہے؟ رینا کو قبول کر کے تم انتخاب کا یہ حق کھو چکے ہو۔ اس بار ناگر کی آواز نرم اور مصالحانہ تھی۔ انکل ایک بار کسی کو ملاقات کا وقت دے دیں تو وہ ٹالا نہیں جا سکتا۔ تمہارے کچھ تحفظات تھے تو تمہیں پہلے ہی رینا سے انکار کر دینا چاہیے تھا۔ مجھے تمہاری رضامندی اور انکل کی توثیق کے بعد یہاں بھیجا گیا ہے۔ میں کبھی اپنا کام پورا کیے بغیر نہیں لوٹتا۔ اس نے بریف کیس میں رکھے ہوئے کاغذوں کو دانستہ یوں پلٹا کہ میں ان کے پیچھے چھپے ہوئے بھاری ریوالور کی جھلک دیکھ لوں۔ میں رینا پر اپنی جس دھمکی کو آزمانے کا ارادہ کیے بیٹھا تھا، ناگر نے اسے ناکارہ بنا دیا تھا۔ انل بسواس سے میری ملاقات کو یقینی بنانے کے لیے ناگر جیسے کئی آدمی میرے کمرے پر دھاوا بول سکتے تھے۔ میں یکایک بہت مشکل صورتحال میں گر گیا تھا، کیونکہ بات میرے اور رینا کے درمیان نہیں رہی تھی۔ ناگر اور اس جیسے نہ جانے کتنے افراد بیچ میں کود پڑے تھے۔ ناگر میرے سامنے تھا، تاکہ دوسرے ایجنٹ ڈروپوش تھے۔
मेरे जवाब का इंतजार के बगैर नागर ने ब्रीफ केस में से 2 सफेद कागज निकाले जिन पर 5 लंबे लंबे खाने बने हुए थे। फिर उसने काली स्याही वाला स्टैम्प पैड खोलकर मेरी तरफ सरका दिया। दाहिने हाथ के अंगूठे से शुरू करो। नागर पैड और कागजों की तरफ मुतवज्जा था। रीना मुल्तजी नजरों से मेरी तरफ देख रही थी। मैंने कहर बार नजरों से उसे घूरा और बेचारगी से दाहिना अंगूठा स्टैम्प पैड पर रख दिया। नागर ने शाबाश कहकर मेरा अंगूठा अपनी मजबूत गिरफ्त में ले लिया। एक एक करके उसने मेरे दोनों हाथों की उंगलियों के बहुत वाज़े निशानात सफेद कागजों पर मुंतकिल कर लिए। फिर ब्रीफ केस में से प्लास्टिक की एक बंद बोतल निकालकर मेरी तरफ बढ़ा दी। इसमें से चंद कतरे हाथों पर मलकर पानी से धो लो, चाय का एक एक जर्रा निकल जाएगा। मैंने बुरा सा मुंह बनाते हुए उससे बोतल ले ली और बाथरूम की तरफ बढ़ गया। वो साबुन जैसा कोई महलूल था। पानी पड़ते ही चंद कतरों में झाग पैदा होने लगी। मैंने चंद सानियों तक दोनों हाथों को आपस में रगड़ा और फिर पानी में धो डाला। नागर के बयान के मुताबिक मेरे हाथ पहले से ज्यादा साफ हो चुके थे। थैंक यू। मेरे हाथ से बोतल वापस लेकर नागर ने पहली बार अपने मुहज्जब होने का सबूत दिया और बोतल को ब्रीफ केस में बंद करके तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। भगवान का शुक्र है कि एक बड़ी बला टल गई। दरवाजा बंद होते ही रीना दोनों हाथ जोड़कर मनमनाई, बंद करो ये अपनी बकवास। मैंने मुक्का तान कर घुराते हुए कहा, मुझे उल्लू का पट्टा मत समझो, इस बला को तुम ही लेकर आई थी। वो सहम की और रूहान सी आवाज में बोली, मुझे आखिर तक कुछ पता नहीं था। मैं होटल आने के लिए निकली तो ये बाहर अपनी गाड़ी में बैठा मेरा इंतजार कर रहा था। इसने बताया कि अंकल कल 2 बजे तुमसे मिलेंगे। फिंगरप्रिंट्स इसी वक्त लेने जरूरी हैं ताकि रिकॉर्ड से इनका मवाजना किया जा सके। मुझे जरा भी मोहलत नहीं मिली कि मैं तुम्हें खबर दे दी थी। इससे हर एक घबराता है क्योंकि यह आखिरी वक्त पर किसी बला की तरह नाजिल होकर सर पर मुसल्लत हो जाता है। इसे देखकर मेरे आवाज गुम हो गए थे। शदीद इश्तियाल के बावजूद मैंने रीना को अपनी बात मुकम्मल करने का मौका दिया। इस वक्त वही मेरी मालूमात का वाहिद सरिया बन सकती थी। मैंने महसूस किया कि अपने सर पर नागर के तवील तसल्लुत की वजह से वो परागंदगी का शिकार हो रही थी। वो इसे संभलने न पाई थी कि मैंने खुश मनाक तेवरों के साथ उस पर धावा बोल दिया। मैं जितनी देर तक उसे देखता या घूरता रहा, मैंने उसे सरा सहमा और बदहवास पाया। उसे इतना मौका नहीं मिला था कि वो खुद को यकजा करके किसी झूठ या नई कहानी के लिए तैयार कर सके। इसे बेरहमाना सवालात का सिलसिला जारी करके मैं काफी सच उगलवा सकता था। सारी कोशिशें तुम्हारी थी, वो तुम्हारा अंकल है। उसे मुलाकात के बारे में तुमको क्यों नहीं बताया? यह नागर अचानक कहां से दरमियान में आ गया? मैंने चीखने के बजाय नीची आवाज में डपट कर कहा, इससे मेरी कोई रिश्तेदारी नहीं। हम लोग एहतरामन उसका नाम लेने के बजाय उसे अंकल कहते हैं। वो अपनी मर्जी का मालिक है, अपने फैसले खुद करता है। उसे अंकल कहने वालों में से बहुत से लोगों ने एक बार भी उसे करीब से नहीं देखा होगा। वैसे पैगाम दूसरे लोगों के जरिए पहुंचाता है। कभी कभी नागर भी यह काम करता है। ये मेरी बदकिस्मती थी कि आज अंकल ने तुम्हारे लिए उसे भेज दिया और मैं बेबस होकर रह गई। सच से बताओ कि तुम लोग कौन हो और क्या चक्कर है? तुमने झूठ बोला, तुम्हें अपनी अंजाम की परवाह किए बगैर तुम्हारा खून पी जाऊंगा। वो मुदाफाना अंदाज में उल्टे कदमों पीछे सरकते हुए हकलाई, मैं सब कुछ बता रही हूँ, तुम अपने ऊपर काबू रखो। इस वक्त मुझे तुम नागर से ज्यादा भयानक लग रहे हो। हम 10-12 लड़कियां हैं जो ऊपर वालों की हदायत पर राह के लिए काम करती हैं। झूठ मत बको, सच से बताओ ये राह क्या बला है? मैं सोच समझ कर इस पर जलगार कर रहा था। मैंने राह जैसे मारूफ बल्कि बदनाम मुखफ़फ़ को समझने से साफ इनकार कर दिया ताकि उस पर मेरी आम ताजराना हैसियत का भरम कायम रह सके। यह भारतीय खुफिया एजेंसी का मुख्तसर नाम है। अंकल इसके एक शोबे का सरबराह है। उसने जल्दी से कहा, तो तुम सब भारतीय एजेंसी के एजेंट हो और यहाँ आने वाले भोले भाले पाकिस्तानियों को अपने जाल में फांसते हो। हम किसी के साथ जबरदस्ती नहीं करते। लड़कियों से दोस्ती की हवस में लोग खुद हमारी तरफ खिंचे चले आते हैं। लेकिन तुमने तो बताया था कि तुम्हारा बाप मालदार है, तुम्हें यह सब करने की क्या जरूरत है? तुमको मरऊब करने के लिए मैंने झूठ बोला था। वो भराई हुई कमजोर आवाज में बोली, मेरा बाप मर चुका है। मैं मेरठ में रहने वाली अपनी बेवा माँ और 4 बहनों की कफालत के लिए यह सब कुछ करने पर मजबूर हूँ। आजकल इज्जत वाली नौकरी कहीं नहीं मिलती। हर आजर लड़कियों के बदन को अपनी नजरों में तोलता है। फिर यह भी गलत होगा कि तुम ग्रेटर कैलाश जैसे महंगे इलाके में रहती हो। मैंने जहरीली आवाज में पूछा। घर के बारे में हर बात झूठी थी। मैंने अपने ख्वाबों को अल्फाज का रूप देकर तुमसे झूठ बोला था, मगर मैं इसी इलाके में रहती हूँ। तुम तस्दीक कर सकती हो कि मेरा वो दिया हुआ फोन नंबर वहीं का है। इस नंबर पर क्लासिकल डांस एकेडमी भी काम करती है। मुझे अपने सवालात के लिए खुद ब खुद राह मिल रही थी। उसने थूक निकलकर खौफजदा अंदाज में अपना सर हिलाया और कदर तवक्कुफ के बाद कहा, दरअसल वो डांस एकेडमी ही है। सब लड़कियां उसके बोर्डिंग हाउस के कमरों में रहती हैं, लेकिन नागर के सामने उसका नाम न लेना, वो मुझे कच्चा चबा जाएगा। वो लोग ये बात बहुत सख्ती से छुपाते हैं कि एकेडमी का राह से कोई ताल्लुक है।
یہ بات پھیل گئی تو شریف گھرانوں کی لڑکیاں ادھر کا رخ کرنا چھوڑ دیں گی۔ اس کنجر خانے میں شریف لڑکیاں کیا کرنے آتی ہیں؟ شروع میں بھی ناچ سیکھنے کے لیے گئی تھی۔ ایک بار بہکنے کے بعد ہر لڑکی اس بھنور کا حصہ بن جاتی ہے۔ وہ لوگ بعض اچھی اور پڑھی لکھی لڑکیوں کو باہر سے باہر بھی بھیجتے ہیں۔ تم کو اکیڈمی کا نام چھپائے رکھنے کا حکم ہے، لیکن یہ سب بکنے کی کھلی چھوٹ حاصل ہے۔ جو لڑکیاں دہلی میں آپریٹ کرتی ہیں، بڑوں کو ان کی ذرا بھی پرواہ نہیں ہے۔ تم نے دیکھ لیا کہ ناگر اپنا کام کر کے مجھے چارے کی طرح تمہارے سامنے ڈال کر کیسی بے فکری سے چلا گیا۔ اسے تمہارے بگڑے ہوئے موڈ سے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ میرا وقت اچھا نہیں گزرے گا۔